نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، اگر ہے زندگی باقی مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، اگر ہے زندگی باقی مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، اگر ہے عشق سچا تو یقیناً ایک دن جا کر، اگر ہے عشق سچا تو یقیناً ایک دن جا کر مدینے میں شاہ مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، مدینے میں تمہیں شاہ مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، اگر ہے زندگی باقی مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، بنا کرنا خدا سرکار کو لنگر اٹھایا ہے، بنا کرنا خدا سرکار کو لنگر اٹھایا ہے، بھنور کیسے سفینہ ہم بھی دیکھیں گے، بھنور کیسے ڈبوئے گی سفینہ ہم بھی دیکھیں گے، نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، اسی باعث تو ہم ایمان لائے ہیں محمد پر، اسی باعث تو ہم ایمان لائے ہیں محمد پر، منور نور سے ابرار یہ سینہ ہم بھی دیکھیں گے، منور نور سے ابرار یہ سینہ ہم بھی دیکھیں گے، نبی کے ہجر میں مر مر کے جینا ہم بھی دیکھیں گے، اگر ہے زندگی باقی مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، اگر ہے زندگی
زندگی باقی مدینہ ہم بھی دیکھیں۔